वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज पूरे देश में ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि किसी भी तरह मुसलमानों को डिस्टर्ब किया जाए। अभी हाल ही में मिलिन एक बेटे ने जो पुलिस वालों पर और आईबी पे इल्ज़ाम लगाया है, उसने ये इल्ज़ाम लगाया है कि कोंडवा के अंदर आतंकवाद का स्लीपिंग सेल है और आईबी की रिपोर्ट है और कोंडवा एक मिनी पाकिस्तान है। उसको गिरफ्तार करने में इतना टाइम लगाया गया कि उसने हाई कोर्ट से बेल लेकर आए, वो ख़त्म नहीं हुआ तो वसीम रिजवी जो हमेशा आरएसएस और बीजेपी के साथ है और हमेशा वो कुछ ना कुछ बकता रहता है। पूरी कोशिश थी कि शिया जमात और सुन्नी जमात आपस में ये लोग झगड़ा कर ले, रास्ते पे आ जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे महाराष्ट्र के शिया उलमा के प्रेसिडेंट और हमारे अहले सुन्नत व जमात के मौलाना अयूब अशरफी साहब आप लोगों के सामने मुखातिब होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम रिजवी की कोशिश ये थी कि वो इस अपने खबीस और पलीद अमल से शिया और सुन्नी के दरमियान इख्तलाफ पैदा करे और उनके दरमियान दूरियां बढ़ाए। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि दुश्मन सबब खैर हो जाता है। फारसी में कहा जाता है कि अदू शवद सबब खैर कर खुदा खारा, कि दुश्मन जो होता है सबब खैर हो जाता है। और उसके इस अमल से हम सब ने देखा कि पूरे हिंदुस्तान नहीं बल्कि पूरे दुनिया के शिया और सुन्नी दोनों ने मिलकर इस खबीस के ख़िलाफ़, इस पलीद के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की। और बरादरान अहले सुन्नत ने भी ये बात जान ली कि शिया हज़रात किस तरीक़े से कुरान से मोहब्बत करते हैं। कुरान एक ऐसी किताब है जो मरकज़ इत्तेहाद है तमाम मसलकों के लिए। हमें जुज़ियात में इख्तलाफात पाए जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। सुन्नी और शिया के दरमियान इख्तलाफ है, फिर उसके बाद अहले सुन्नत के जो मसालिक हैं उनके दरमियान जुज़ई इख्तलाफ पाए जाते हैं। लेकिन कुरान एक ऐसी जामे और इलाही किताब है कि जिसमें हम सब मुत्तफ़िक़ हैं। और मैं आज इस प्लेटफार्म से पूना में अभी हमने कलेक्टर को मेमोरेंडम दिया है और उनसे भी यही बात कही कि हम बेइंतहा नाराज़ हैं और हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंची है। और इस जगह से मैं ये ऐलान करना चाहता हूं कि हम लोग जब तक वसीम रिजवी के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा, शिया और सुन्नी दोनों मिलकर इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। ये तो अभी एहतजाज का आगाज़ है, एहतजाज की इब्तिदा है। इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा और हम वसीम रिजवी के ख़िलाफ़ तमाम लोगों से ये इल्तिजा करेंगे कि जो भी एहतजाज करना है, प्रोटेस्ट करना है, वो हिंदुस्तान के आइन और कानून के दायरे में रहकर करें। सुप्रीम कोर्ट से भी हमारी गुजारिश है कि जो उसने PIL डाली है सुप्रीम कोर्ट में उसको वो रद्द कर दे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। आज अपने गम और गुस्से का इजहार करने के लिए और अपने जज्बात हुकूमत वक्त तक पहुँचाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम सभी मिलकर यहाँ पर आए थे। मेमोरेंडम जो है वो कलेक्टर को पेश किया गया, जिसमें तमाम मुसलमानों ने पूना की जानिब से अपने गम और गुस्से का इजहार किया गया है। आज वो ज़माना नहीं रहा कि अफवाहों के ज़रिए या छोटी मोटी बातों के ज़रिए हमारे दरमियान कोई इख्तलाफ पैदा कर ले और हमें आपस में लड़ा दें। अल्हम्दुलिल्लाह सारे लोग इस वक्त बेदार हो चुके हैं, वो जानते हैं कि मुखालिफिन इस्लाम और मुसलमान क्या क्या साजिशें हमारे ख़िलाफ़ करते हैं। अलग अलग नामों से, अलग अलग तरीक़ों से वह हमारे सामने आते हैं। हमने हर बार अपने इत्तेहाद और मोहब्बत का मुज़ाहरा किया है, इस वक्त भी कर रहे हैं और आइंदा भी करेंगे। और कुरान के ख़िलाफ़ ये इस तरह की ये कोई पहली साजिश नहीं है, इससे पहले भी इस तरह की साजिशें उठती रही और वो हर बार अपना दम तोड़ती रही। इस बार भी हमें यकीन है कि ये वसीम रिजवी मलऊन ने जो PIL दाखिल किया है इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो ख़ारिज कर दी जाएगी। और ये मैं जहाँ तक जानता हूँ 1986 के अंदर भी जान मल चोपड़ा ने कलकत्ता हाई कोर्ट में इस तरह की एक लड़ी दाखिल की थी जिसे ख़ारिज कर दिया गया था और वो अपने मुँह की उन लोगों ने खाई थी।
اس وقت بھی وسیم رضوی نے یہ ناپاک حرکت کی ہے اور اس کے پیچھے جو لوگ ہیں زمانہ ان سب کو جانتا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ اپنے ارادوں میں ناکام اور نامراد ہوں گے. اور قرآن جو اللہ کی کتاب ہے اور جس کا روز اول سے یہ چیلنج ہے کہ اللہ کی کتاب ہے، لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ رب العزت کے کلمات کو تبدیلی نہیں ہے. اس میں نہ کسی زبر زیر کا فرق آ سکتا ہے نہ نقطے کا فرق آ سکتا ہے. یہ ساری انسانیت کی ہدایت کی کتاب ہے اور اس کے اندر کہیں کوئی بات کوئی لفظ ایسا نہیں لکھا ہے جس سے انسانیت کو نقصان پہنچے یا پھر جو ہے انسانی معاشرہ جس سے بکھر جائے. یہ محبت کی کتاب ہے، امن کی کتاب ہے اور لوگوں کی ہدایت کی کتاب ہے. لوگوں کو یہ بتانے آئی ہے کہ ان کا خالق و مالک کون ہے اور ان کو کس کے سامنے جھکنا چاہیے اور انسانیت کیا ہے، یہ بتانے والی کتاب ہے. یہ آتنکواد پھیلانے والی کتاب نہیں، آتنکواد کو ختم کرنے والی اور اسے اس دنیا سے نابود کرنے والی کتاب ہے. یہی وہ کتاب ہے جس کے اندر لکھا گیا ہے کہ اگر ایک ناحق انسان کو کوئی قتل کرتا ہے تو وہ ایک انسان کا نہیں ساری انسانیت کا قتل ہوتا ہے، اور اگر کوئی ایک شخص و انسان کو بچاتا ہے تو ایک انسان کو نہیں ساری انسانیت کو بچاتا ہے. ایسی اعلیٰ کتاب اور ایسا اعلیٰ درس و سبق دینے والی کتاب ہرگز یہ آتنکواد پھیلانے والی نہیں بلکہ انسانیت کو راہ راست پر لانے والی کتاب ہے. ہم حکومت وقت سے اور سپریم کورٹ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اسلام اور قرآن کے پیغام کو صحیح طور پر سمجھ کر کے ہم چاہتے ہیں کہ اس کے خلاف جو اٹھنے والی آوازیں ہیں ان آوازوں کو دبایا جائے، انہیں کچلا جائے اور مسلمانوں ہند نے ساری دنیا کے مسلمان جو اس سے آہت ہوئے ہیں ان کی اس تکلیف میں میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو ایسا فیصلہ دینا چاہیے کہ آئندہ وسیم رضوی جیسا کوئی دوسرا شخص ہمارے ہندوستان میں پیدا نہیں. اور یہ محبت کا پیغام جو شیعہ علماء کی جانب سے پھیلایا گیا پورے ہندوستان میں، ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ان کے شانہ بشانہ ہم کھڑے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جب کبھی قرآن اسلام یا مسلمانوں کے خلاف یا ہمارے ملک کے خلاف کوئی آواز اٹھیں گی ہم پورے اتحاد اور پوری طاقت کے ساتھ اس کا سامنا کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. جماعت اسلامی کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کل جماعتی تنظیم شہر پونا کے ذمہ داران جس میں جناب زاہد بھائی صدر مہاراشٹر ایکشن کمیٹی، مولانا اسلم رضوی صاحب صدر مہاراشٹر شیعہ علماء اور مولانا ایوب اشرفی صاحب صدر اہل سنت الجماعت اور جماعت اسلامی کی جانب سے ضلع کلکٹر کو ایک میمورنڈم دیا گیا اور وسیم رضوی کی جو بیہودگی ہے اس کے خلاف جو ہے مذمت کرتے ہوئے ایک میمورنڈم دیا گیا ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ کلکٹر صاحب اپنی آواز کو غم و غصے کو ہوم منسٹر تک پہنچائیں گے. اس ضمن میں دو باتیں عرض کرنی ہیں. پہلی بات یہ کہ لوگ بہت پہلے ہی سے قرآن کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں، اسلام دشمن عناصر، اور ہر بار انہیں منہ کی کھانی پڑی ہے. اس بار بھی وسیم رضوی نے کوشش کی ہے کہ اس کے ذریعے سے شیعہ سنی اتحاد کو جو ہے دراڑ ڈالی جائے، لیکن الحمدللہ پورے ملک میں شیعہ علماء نے جس طرح سے وسیم رضوی کو مذمت کی ہے، کنڈم کی ہے، وہ اپنے ارادوں میں ناکام ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے اس کے ذریعے سے دو باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ کہ قرآن مجید پوری انسانیت کے ہدایت کی کتاب ہے. یہ جس مذہب کی تعلیم دیتا ہے اس مذہب کا نام اسلام ہے اور اسلام کے معنی ہی پیس اور امن کے ہیں. یہ امن کی تعلیم دیتا ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام جہاں امن کی تعلیم دیتا ہے وہیں پہ ظلم، ناانصافی اور غریبوں، یتیموں اور مظلوم طبقات کے خلاف ہونے والے ظلم و زیادتی کے خلاف بھی قیامت تک کے لیے ایک آواز ہے. تو یہ بھی قرآن مجید کا پیغام ہے. اس موقع سے ہم مسلمانوں کے پاس ایک چیلنج اور موقع ہے کہ ہم برادران وطن تک قرآن کی ان تعلیمات کو لے کر جائیں، قرآن کا تعارف کرائیں. ایک اچھا موقع ہے. اور ایسے ملعون قسم کے لوگ ہر زمانے میں اٹھتے رہے ہیں اور منہ کی کھاتے رہیں گے. مجھے امید ہے کہ سپریم کورٹ اس PIL کو جو ہے پہلے کی طرح رد کر دے گا اور وسیم رضوی اپنے ارادوں میں ناکام ہوگا اور ہم شیعہ سنی اتحاد کے ساتھ اس ملک کی تعمیر کے لیے آگے آتے رہیں گے. شکریہ. خدا حافظ.